अब हमारा जो दूसरा था जो विज़िट टू ऑस्ट्रेलिया, तो उसमें हम शेयर करना चाहते हैं कि ये बात इस तरह शुरू हुई कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब से मीटिंग हुई और उनको हमने सारा ये बताया कि किस तरह हम आगे बढ़ रहे हैं, तो उन्होंने बड़े इस चीज़ को अप्रिशिएट किया कि ऑस्ट्रेलिया के साथ अगर करें तो मैं तो इसका बहुत हामी हूँ, क्योंकि इससे पाकिस्तान की क्रिकेट को बहुत फ़ायदा होगा। तो हमने उनकी खैर इस तजवीज़ को भी लिया, फिर अपने जहन में भी हमारा भी था, अपने पीसीबी में जो अपनी टीम है उनके साथ मशवरा कर रहे थे। और इंडिया गए, हमारी जो आईसीसी की मीटिंग्स थी उसकी साइड मीटिंग्स में जो क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के चेयरमैन के साथ मैंने इंटरेक्ट किया, उनके जो सी रबरो हैं उनके साथ सलमान साहब ने बड़ा अच्छा किया। तो मिल के हमारी दोनों की एक ऐसी कॉम्बिनेशन बन गई कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया और पीसीबी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग की तरफ हमने मूव करना शुरू किया। और मकसद ये था कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को मिल के हम कोई ऐसा फ्यूचर में ऐसा करें जिससे दोनों मुल्कों को फ़ायदा हो, क्रिकेट की बेहतरी हो और पाकिस्तान को जो कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स होते हैं, प्लेइंग कंडीशंस के होते हैं, तो उनको एशियन में था, हमें वहाँ का था, तो उसको हमने कहा कि लेट्स मीट इट एंड सिट टुगेदर और उस पर आप करें। तो क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया के जो चेयरमैन हैं उनकी बड़ी मेहरबानी है कि उन्होंने हमारे ऑर्डर में एक खाना भी किया, एक डिनर किया, और डिनर में हम भी गए, हमारे टीम डायरेक्टर हफीज़ साहब भी थे, तो हमने सलमान साहब और हम भी थे, तो हमने डिस्कस किया उनके साथ और हमारी उनके साथ एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई। तो उसके लिए जो तफसीलात है मैं थोड़ा सा रिक्वेस्ट करता हूँ सलमान साहब, अगर आप उस पर रोशनी डालें ज़रा। साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम सबको। चेयरमैन साहब ने बताया, मेरा ख्याल से थोड़ा सा मैं एक्सपैंड आपकी इजाज़त से करूँगा कि जो चैलेंजेस इस वक्त फेस कर रहे हैं ना क्रिकेट की दुनिया में सारे क्रिकेट बोर्ड, कुछ उन पे भी हमारी बातचीत चलती रहती है मीटिंग्स में आईसीसी के साथ भी, और रेगुलरली हमारा इंटरेक्शन भी होता है एक दूसरे के साथ, खा वो फ़ोन पे हो या जूम पे हो। तो टीपी के अंदर जो कैलेंडर है हमारा, उसके अंदर इतने ज़्यादा क्रिकेट हो गई हुई अब, तो कैसे मैनेज करना है। सीजन्स का इशू आता है कि विंटर्स में यहाँ क्रिकेट नहीं हो रही, ऑस्ट्रेलिया में उनके विंटर्स में नहीं क्रिकेट हो पा रही, भी मुल्क के साथ ये चैलेंजेस आते हैं, उनसे हम बातचीत रेगुलरली करते रहते हैं। ऑस्ट्रेलिया वी आर थैंकफुल टू देम, उनके साथ बहुत अच्छा इंटरेक्शन रहा है ओवर द पास्ट फ्यू मंथ, और ये पर्टिकुलर टूर के साथ हमने थिंग्स अटैच की थी जो हम पहले डिस्कशंस कर रहे थे, उनको फाइनलाइज करने की कोशिश की जाए। उसमें हम चूंकि पीएसएल की पहले बात हुई है, वो वाला नुक्ता पहले हैंडल कर लेते हैं। एक तो अब ये बिजी कैलेंडर की वजह से लीगें भी इतनी ज़्यादा शुरू हो गई हैं, एक दूसरे के साथ। बात ये की कि इन आवर पार्टनर वन ऑफ द थिंग्स ज़रूर दोनों कंट्रीज के लिए इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि दोनों लीगें आपस में फ्यूचर में क्लैश ना करें। शेड्यूलिंग के ऊपर हमने एक प्रिंसिपल अंडरस्टैंडिंग की कि हम एक दूसरे की मदद करेंगे टू इंश्योर के हमारे आपस में शेड्यूल पीएसएल और बीबीएल के क्लैश करें। दूसरा, प्लेयर अवेलेबिलिटी पे बात की। प्लेयरों के पास भी अब इतनी ज़्यादा ऑप्शंस आ गई हैं, इतनी ज़्यादा लीग्स हैं, इतनी ज़्यादा क्रिकेट है, वर्कलोड मैनेजमेंट है, इंजरीज हो रही होती हैं। तो ये कि किस तरह एक दूसरे के लिए बेहतर पूल ऑफ प्लेयर्स को अवेलेबल किया जाए, पीएसएल के लिए भी और बीबीएल के लिए भी और एनओसीज के लिए ज़रा एक दूसरे को फैसिलिटेट किया जाए। डेवलपमेंट ऑफ क्रिकेट के ऊपर बहुत बात हुई कि किस तरह हम को इकट्ठे मिल के अपनी वीकनेसेस जो हर बोर्ड की और हर क्रिकेट की हैं उसको ओवरकम कर सकें, किस तरह इकट्ठे काम करके स्ट्रेंथन कर सकें एक दूसरे को। ख्याल था कि टीम, विमेन टीम, इनके टूर्स को ज्यादा रेगुलर किया जाए। थैंक यू। ये बात हुई कि किस तरह हम टूर्स कर सकते हैं एक दूसरे के ममालिक में, शाहीन्स के, अंडर 19 के और विमेन के, और
ہم اس کو ایک اینیول فیچر بنا سکتے ہیں کہ یہاں پہ پاکستان میں ہم ان کو ہوسٹ کر سکیں اور وہ ہمیں آسٹریلیا میں ہوسٹ کر سکیں، تاکہ وہ ایشین کنڈیشنز کے اندر ایکسپوجر لے سکیں اور ہم آسٹریلین کنڈیشنز کے اندر ایکسپوجر لے سکیں. اوور ٹائم آئی تھنک یہ ہم نے ریئلائز کیا ہے، ہمیں فیڈ بیک بھی یہی آتا رہا ہے فرام کرکٹ ٹیم اینڈ دا کرکٹ مینجمنٹ ٹیم کہ یہاں کے کنڈیشنز کے عادی نہیں ہیں پلیئرز، اور بڑے سالوں بعد جاتے ہیں، کم میچز کھیلتے ہیں آسٹریلین کنڈیشنز میں. تو ہم نے سوچا ایک ینگر لیول سے، جونیئر لیول سے ان کے دورے جو ہیں وہ آسٹریلیا میں بڑھیں، اور کوشش یہ ہے کہ اس طرح ہم کلیبریٹ کر کے مین، ویمن اور انڈر 19 ٹیمز کو ایک دوسرے کے ممالک میں زیادہ کھلائیں. اس کے بارے میں ہم نے بھی ایکسپلور کیا کہ کیا کسی اور ملک کو بھی اس میں ہم ایڈ کر سکیں تاکہ ایک ٹرائی لیٹرل قسم کا ارینجمنٹ ہو سکے. اس پہ ابھی فردر ڈسکشنز ہماری جاری ہے، لیکن پرنسپل انڈرسٹینڈنگ دونوں بورڈز کی یہ ہوئی ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ اینیول ایک دوسرے کو وزٹ کریں ہماری یہ 3 ٹیمیں، تاکہ ہم امپروو کر سکیں. جنرلی گلوبل کرکٹ گورننس اور ICC کے جو ایشوز ہیں اس کے اندر کلیکٹیولی ہم پلان کر سکیں کہ کس طرح ایڈریس کرنا ہے چیلنجز کو. ٹریننگ اور ڈیولپمنٹ پہ بات ہوئی، کیوریٹرز کی بات ہوئی. چیئرمین کا بڑا اسٹرانگ ویژن تھا کہ جی ہمیں امپروومنٹ کی ضرورت ہے ہماری کیوریٹر ڈپارٹمنٹ کے اندر، اور یہ بھی ضرورت ہے کہ جو ریسنٹ اپڈیٹس اور ٹیکنالوجی ہے اس کا ہم یوز کر سکیں. تو اس میں بھی دے ور کائنڈ انف ٹو سے کہ جی ہم آپ کے ساتھ ٹریننگ پروگرامز جو ہیں وہ رن کریں گے اور اپ گریڈ اور اپ اسکل کریں گے آپ کے گراؤنڈسمین اور کیوریٹرز کو. سو یہ 3-4 اچھی ہماری انڈرسٹینڈنگز ہو گئی ہیں جس کی ڈیٹیلز ابھی فلیش آؤٹ ہونی ہے، اور ایک اگریمنٹ بھی سائن ہوگا ایٹ اے سبسیکوینٹ اسٹیج. اور جنرلی اسپیکنگ آئی تھنک ویمن کے اوپر بھی بہت زیادہ فوکس اس طرح بھی رہا کہ ان کی FTP میں تھوڑے گیپ زیادہ ہیں، تو کہاں کہاں ایسے مواقع پاسبل ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو وزٹ کر کے کھیل سکیں اور لرن کر سکیں ایک دوسرے کے کنڈیشنز کے اندر، اور اس طرح اپنے پلیئرز کو اپ اسکیل کر سکیں. تو یہ ہماری جنرل کچھ اگریمنٹس ہوئی ہیں، اور جیسے جیسے ڈیٹیلز اور فلیش آؤٹ ہوں گی تو ہم آپ سے وہ بھی شیئر کریں گے. تھینک یو. یہ جو ہے یہ ایک پہلی دفعہ کوئی اس طرح ایک اپرچونٹی ملی ہے، اس سے پہلے تو کبھی آج نہ مطلب کرکٹ آسٹریلیا نے یا ہم نے کبھی اس طرح انیشیٹو نہیں لیا. تو آئی تھنک یہ PCB کا ایک بہت اچھا انیشیٹو ہے جو ہم نے لیا. پھر آپ یہ دیکھیں کہ وہاں گئے اور ہماری ہار جیت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتی ہے، لیکن ہم نے جو اس کے ساتھ جو فریش ٹیلنٹ بھی ہم نے ڈالا، 4-5 پلیئرس تھے ہمارے، ان کی بھی بڑی اچھی پرفارمنس آئی اور ان کو بھی اوپننگ ملی انٹرنیشنل جو گراؤنڈز پہ کھیلنے کی. تو ایک بچوں کو انکریجمنٹ ملتی ہے، اور اٹ واز اے گریٹ اپرچونٹی کہ جو آسٹریلیا کے پرائم منسٹر ہیں انہوں نے جو ہے کھانا ہوسٹ کیا ان دی آنر آف پاکستان کرکٹ ٹیم، اور جو ہم لوگ سب گئے تھے ان کی مہربانی ہے. اور اس میں آسٹریلین ٹیم بھی تھی اور پاکستان کے بھی تھے، اور یہ بھی ایک میرا خیال ہے فرسٹ ٹائم ایک اپرچونٹی ہے جو ہوئی، اور یہ پاکستان کی عزت کی بات تھی جس کا ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور کرکٹ آسٹریلیا کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اور پھر جو پرائم منسٹر نے اور ان کے بورڈ کے چیئرمین نے جو وہاں پر تقریریں کی، وہ پاکستان ٹیم کی، پاکستان ٹیم کے کیپٹن کی لیڈرشپ کی، اور پاکستان اوور آل دوستی کی جو باتیں کی، وہ دونوں بڑی انکریجنگ تھی. اور کیونکہ ہم جدھر بھی جاتے ہیں ہم تو اپنے ملک کے نمائندے ہوتے ہیں، وی آر دیئر ٹو ریپرزینٹ پاکستان. تو اس طرح تھا. پھر ہم نے آپس میں ڈسکس کیا، کریٹرز والی بات بتائی ہے کہ انہوں نے کہا جی آپ اپنے بندے بھیجیں، ان کو بھی ہم ٹرین کریں گے، کیونکہ ہمارے پاس یہ بہت ہی ایک کمزور چیز ہے کہ ہمارے پاس جو پچز کی جو تیاری ہے اس کے لیے ہمارے پاس ایکسپرٹ نہیں ہے. یہ بھی کریں گے. پھر انہوں نے کہا کہ پہلے ان کو ٹرین کر لیں، جب یہ ٹرین ہو جائیں تو پھر ایک اچھا کیوریٹر لے کے اپنا ہیڈ کیوریٹر آپ لے جائیں، اور یہ جو بچے ٹرین ہو گئے یہ ان کی ٹیم بن جائے گی، اور ود پیسج آف ٹائم پھر یہ خود گرو کر جائیں گے. جب گرو کر جائیں گے تو یہ خود ہی پاکستان کی جو گراؤنڈز ہیں ان کو سارا سنبھال لیں گے. اور ابھی آئی تھنک دس واز آلسو اے ویری گڈ اپرچونٹی، اور جس طریقے سے ہم نے کیا تو اس میں اب کوئی اور تو میں چیز نہیں ہوئی. باقی سلمان صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کر دیا سارا، تو تھینک یو ویری مچ.
باقی آپ کے اگر کوئی کویشچنز ہوں تو